आज हमें जनाब हकीम शहबाज चौधरी साहब को गोल्ड मेडल पहनाया है और तारीफी इसनाद भी दी है। شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي شكرا نورت ضربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا رب बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। प्यारे भाई और बहनों, अभी थोड़ी देर कबल गालबन 2-3 दिन हुए हैं, मैंने आबे अंगोज़ा का एक नुस्खा जो है वो शेयर किया था। नुस्खा इसलिए शेयर कर दिया कि वो बहुत मुजर्रब और बड़ा नुस्खा है। देखने में मामूली नज़र आता है लेकिन वो बहुत बड़ा नुस्खा है। तो मैंने सोचा कि चलें, कोई अगर इस्तेमाल कर लेगा, किसी को तकलीफ़ होगी, बिलखसूस ख़वातीन के लिए वो बहुत आला पाई की दवाई है, तो उससे चलें कोई फ़ायदा उठा लेगा तो सदका जारिया के तौर पे हमारे लिए भी ये बाइस से सवाब होगा। उस नुस्खा में जो जुज़्वे आज़म है वो हींग है। हींग जो जिसको अंगोज़ा भी कहा जाता है, ये एक बहुत बड़ी दवाई है। तो उस नुस्खे का मिजाज मैंने बयान किया था कि ये खुशक गर्म है। अब कई लोगों ने हमें मैसेज करने शुरू कर दिए जी कि आपने तो इसका मिजाज गलत बयान किया है। हींग का मिजाज जो है वो तो कोई गर्म कह रहा है, कोई सर्द कह रहा है, कोई तर कह रहा है। और मैं हैरान हो गया कि इसमें कुछ ऐसे लोग भी थे जो ज़ाहिरी तौर पे जिनकी शक्ल सूरत जो है वो दाढ़ियाँ रखी हुई हैं, सिर पे टोपियाँ पहनी हुई हैं और शक्ल सूरत से भी ऐसे लगता है कि जैसे कोई तगड़े हकीम हो। वो मैसेज कर कर के हमें कह रहे हैं कि जी इसका मिजाज तो गर्म है। तो प्यारे भाइयों और बहनों, आज की इस वीडियो में तिब के तालिब इल्मों के लिए, शायकीन के लिए, अतिब्बा इकराम के लिए हींग का असल मिजाज और इसके जो अफ़ाल-ओ-असरात हैं उन पे थोड़ी सी रोशनी डालूंगा। मुझे नहीं पता कि वो लोग जो मुझे मैसेज कर रहे हैं उन्होंने कहाँ से पढ़ा, लेकिन ये बात तय है कि जो लोग मैसेज कर रहे हैं उन बेचारों को कख पता नहीं, कुछ पता नहीं कि हींग है क्या और इसका इस्तेमाल क्या है, और ना ही कभी उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में हींग का इस्तेमाल किया होगा। अगर उन्होंने अपनी ज़िंदगी में हींग का इस्तेमाल किया होता तो फिर कभी भी वो इसके मिजाज पे बात ना करते। अब देखें, अगर किसी किताब में हमारे किसी बुज़ुर्ग ने किसी चीज़ का मिजाज गलत लिख दिया है, फ़र्ज़ करें मेरे कोई बुज़ुर्ग है उन्होंने लिख दिया है, तो हम पर ज़रूरी तो ये नहीं या फ़र्ज़ तो नहीं कि हम उसी की पैरवी करें। मिसाल के तौर पे एक साहब कहते हैं कि हींग जो है वो तो असाबी होती है, आपके फ़लाँ बुज़ुर्गों ने इसको असाबी लिखा है और आपने इसको खुश गर्म कह दिया है। दूसरा साहब बोलता है कि जी ये तो गर्म खुश्क है, आपने इसको खुश गर्म बोल दिया है। और मेरे भाइयों, आपने सिर्फ पढ़ा और सुना ही है, करके नहीं देखा। और जब तक करके ना देखें कुछ पता नहीं चलता कि दूध है, लस्सी है, केमिकल वाला दूध है या केमिकल से बना हुआ दूध है या कोई चूना घोल के आपके सामने किसी ने रख दिया है। आप जब तक उसको पी कर नहीं देखोगे आपको पता नहीं चलेगा कि ये दूध है या चूने का पानी है, चूना हल कर दिया है उसमें, या किसी ने केमिकल डाल दिया है, या क्या है। अल्लाह के फजलो करम से मुझे तिब्बी प्रैक्टिस करते हुए 30 साल हो गए हैं। 30 साल में मैंने पता नहीं कितनी दफ़ा हींग का इस्तेमाल किया। हमारे यहाँ 2 अद्वियात मुस्तकिल बुनियादों पर चलती हैं, एक अंगोज़ा और एक हज़ार गुन, और ये अल्लाह के फजलो करम से हमारे पास मनों के हिसाब से बनती हैं और ये मुस्तकिल बुनियादों पर हम चलाते हैं। जो हमारे पास आने वाले तबीब और जो मरीज़ हैं वो जानते हैं कि ये हज़ार गुन हमारी बहुत मशहूर दवाई है।
ہزار گن کا مطلب ہے ہزار فائدے، اور حب انگوزہ جو ہے یہ بھی ہمارا ہر وقت چلنے والا نسخہ ہے، جہاں ہم ضرورت ہوتی ہے ہم اس کو استعمال کرواتے ہیں۔ تو میں اپنے 30 سالہ تجربات اور مشاہدات کی روشنی میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ ہینگ کا اصلی مزاج خشک گرم ہے۔ اس میں خشکی گرمی حد سے زیادہ ہوتی ہے۔ اگر کسی نے ہینگ خالص دیکھی نہ ہو، اس کو استعمال نہ کیا ہو، تو پھر اس کے بارے میں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتا۔ نقلی ہینگ جو بازار سے آپ خریدتے ہیں، بعض اوقات تو وہ ہینگ ہوتی نہیں، پتہ نہیں وہ انہوں نے کون سا آٹا ملایا ہوتا ہے اور اس میں تھوڑا سا ہینگ کا پاؤڈر وغیرہ شامل کر کے کوئی بھیڑ کا دودھ ڈال کے نقلی ہینگ بنا لیتے ہیں۔ تو جو اصلی ہینگ ہے، اگر وہ اپنی مقدار خوراک سے تھوڑی سی زیادہ کسی کو کھلا دی جائے تو اس قدر خشکی پیدا کرتی ہے کہ بندے کا کوئی حال نہیں چھوڑتی، اور یہ انتہائی خشک گرم مزاج کی دوائی ہے۔ اگر کسی میرے بزرگ نے یا آپ کے کسی بزرگ نے یا کسی بڑے طبیب نے مخزون الادویات وغیرہ سے یا مفردات کی کتابوں سے یا کسی طرح اس کا مزاج کوئی غلط لکھ دیا ہے، تو اب میرے بھائی ہم پر یہ فرض نہیں ہے کہ ہم اس کو اعصابی سمجھیں یا ہم اس کو غدی سمجھیں۔ یاد رکھیں یہ انتہائی خشک گرم مزاج کی دوائی ہے اور خشک گرم مزاج ہے اس کا، اور اس کی مقدار خوراک بھی ہمیشہ بہت قلیل دی جاتی ہے۔ یاد رکھیں ہینگ جو ہے وہ زیادہ مقدار میں اگر آپ کسی کو کھلا دیں گے، اور اگر ہینگ خالص ہوئی تو ہینگ زیادہ مقدار میں کھانے سے بندہ بھی مر جاتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو ادویات قوی ترین ہوں گی، جو ادویات بہت زیادہ اپنے افعال و اثرات میں تیز ہوں گی، وہ دوسری ادویات پر غالب آ جاتی ہے۔ اس لیے بعض اوقات جو 3-4 دوائیں ملا کے کوئی ایک نسخہ بنتا ہے تو اس کا مزاج غالب اس دوا کا آئے گا جو اپنے افعال و اثرات میں بہت زیادہ تیز ہوگی۔ میرے پیارے بھائی اور بہنوں، یہ بات یاد رکھیں کہ ہینگ کا اصلی مزاج جو ہے وہ خشک گرم ہے، اور اس کو جب بھی آپ نے استعمال کروانا ہے، جہاں بھی استعمال کروانا ہے، اس کی مقدار بہت کم رکھنی ہے، اور کوشش یہ کریں کہ اطباء کرام کے سوا عام لوگ جو ہیں وہ ہینگ کو استعمال نہ کریں۔ ہینگ کے غلط استعمال سے، زیادہ مقدار میں استعمال سے بہت خطرناک جو ہے کیفیت پیدا ہو سکتی ہے، حتیٰ کہ موت تک واقع ہو سکتی ہے۔ تو اس لیے اس کو ایسے لوگ جن کو اتنا نالج نہیں ہوتا، جن کا کوئی تجربہ نہیں ہوتا، بے شک وہ بھلے طبیب ہی ہوں، لیکن وہ جب ان کو تجربہ نہ ہو تو پھر وہ ایسی باتیں نہ کیا کریں۔ کسی بھی ہمارے بزرگ یا بڑے نے اگر کسی کتاب میں کوئی چیز غلط لکھ دی ہے تو ہم پر فرض نہیں ہے کہ ہم اس کی پیروی کریں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھی دماغ سے نوازا ہے، عقل سے نوازا ہے۔ آپ اپنا تجربہ دیکھیں، مشاہدہ دیکھیں، اس کے بعد آپ فیصلہ کریں کہ یہ کیا چیز ہے۔ یہی اسی طرح تحقیقات کا ایک سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ کوئی بھی شخص کسی بھی علم میں حرف آخر نہیں ہو سکتا۔ یہ دنیاوی علوم ہے، ان میں کمی بیشی ہو جاتی ہے، بہت ساری غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں، مزاجوں کے اعتبار سے بھی غلطیاں ہو سکتی ہیں۔ بعض اوقات ایسی چیزیں ہوتی ہیں کہ جن کا تجربہ نہیں کیا جاتا، لیکن صرف ان کے افعال جو ہیں ان کو پڑھ کے ان کا مزاج متعین کر دیا جاتا ہے، جو آنے والے دور میں غلط بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے کبھی بھی صرف اس بات پہ کہ فلاں بزرگوں نے لکھا، فلاں بزرگوں نے لکھا، فلاں صاحب نے لکھا، فلاں صاحب نے لکھا، یہ تو ایسا ہوتا ہے، آپ نے غلط بیان کر دیا ہے، یہ انتہائی نامناسب بات ہے۔ سب سے پہلے آپ تجربہ کریں، اس پہ غور و فکر کریں، اس کے افعال دیکھیں، اثرات دیکھیں۔ یاد رکھیں کہ ہمیشہ تجربہ جو ہے وہ انسان کو کامل بناتا ہے۔ تجربے کے بغیر کوئی بھی انسان کچھ بھی نہیں۔ تجربے سے پہلے انسان لا علم ہوتا ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں ہوتا کہ یہ جو کچھ ہمارے پاس نسخہ جات ہیں، ادویات ہیں، کیا کریں گی، کہاں کریں گی، کیسے کریں گی۔ لیکن جب انسان کا تجربہ ہو جاتا ہے تو اس کے بعد اس کو پتہ چلتا ہے کہ واقعی اس کے کیا افعال ہیں، کیا اثرات ہیں۔
آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ان ویڈیوز کو اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کر دیا کریں تاکہ وہ بھی ان سے فائدہ اٹھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔